السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ معزز محترم ناظرین و سامعین، آج کے درس کا سوال یہ ہے کہ لوگوں میں سب سے اچھا اور لوگوں میں سب سے برا کون ہے؟ اس سوال کے جواب میں عرض یہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک شخص نے یہی سوال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہ اللہ کے پیغمبر، لوگوں میں سب سے اچھا کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من طال عمره وحسن عمله، لوگوں میں سب سے اچھا شخص وہ ہے جس کی عمر لمبی ہو اور اس کا عمل اچھا ہو۔ پھر آپ سے پوچھا گیا کہ لوگوں میں سب سے برا شخص کون ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من طال عمره وساء عمله، لوگوں میں سب سے برا شخص وہ ہے جس کی عمر لمبی ہو اور اس کا عمل برا ہو۔ میرے بھائیو، یہ زندگی اللہ رب العالمین کی بہت بڑی امانت ہے، اور اس زندگی کو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے دیا ہے تاکہ ہم اس زندگی میں آخرت کی تیاری کریں، اپنے نام اعمال میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں جمع کریں۔ ہمیں اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین، تو نے ہمیں جو بھی زندگی عطا فرمائی ہے، جتنی بھی زندگی عطا فرمائی ہے، اس زندگی کو زیادہ سے زیادہ اعمال صالحہ اور اچھے کاموں میں گزارنے کی توفیق عطا فرما، اور ہر طرح کے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔